بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے ایسا ہوا کہ آپ کے پاس روزی تو ہے لیکن سکون نہیں ہے تنخواہ آتی ہے مگر چند دنوں میں ختم ہو جاتی ہے دکان چل رہی ہے مگر برکت غائب ہے گھر میں کھانا ہے مگر خوشی نہیں ہے اور دل ہر وقت تنگی اور بے چینی میں گھرا رہتا ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں یہ صرف غربت نہیں یہ صرف مہنگائی نہیں یہ اصل میں رزق کی بے برکتی ہے لیکن قرآن پاک نے ہمیں ایک ایسی دعا سکھائی ہے جو رزق کی تنگی کو وسعت میں بدل دیتی ہے اور بے برکتی کو رحمت میں بدل دیتی ہے آج کی ویڈیو میں, با... میں بات کروں گی قرآن کی وہ دعا جو رزق میں کشادگی اور برکت لاتی ہے استغفار کا وہ راز جس سے آسمان سے روزی برستی ہے ایک ایسا سچا سچا موجزہ جس نے میرے دل کو ہلا دیا ایک شخص قرضوں میں ڈوبا ہوا تھا مگر صرف ایک ہی دعا نے اس کی زندگی بدل دی اور آخر میں آپ کو وہ خاص دعا بتاؤں گی جو ہر روز پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے رزق میں وسعت آئے گی اللہ تعالیٰ کی آیت کا ترجمہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں یعنی جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے وہاں سے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے ہر غم سے نجات دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ بھی نہیں کرتا یہ ہے اصل راز استغفار اور دعا کبھی کبھی انسان زندگی کے ایسے موڑ پر پہنچ جاتا ہے جہاں ہر طرف اندھیرا ہوتا ہے سہارا نہیں ملتا کوئی راستہ نہیں دکھائی دیتا جسم بیماری سے ٹوٹ رہا ہوتا ہے دل قرض کے بوجھ تلے رہا ہوتا ہے آنکھوں سے بچتے آنسو بس ایک سوال پوچھتے ہیں یا اللہ کیا میرے لیے بھی کوئی راستہ ہے آج میں آپ کو ایک ایسے بھائی کا مرزا سناؤں گی جو قرض اور بیماری دونوں کی زنجیروں میں چکڑے ہوئے تھے لیکن پھر ایک ایسی دعا نے ان کی زندگی کا رخ بدل دیا کہ دیکھنے والے حیران رہ گئے یہ موجہ ایک عام مگ... ہے مگر بے حد مجبور شخص کا ہے ان کا نام ہم فرضی طور پر احمد رکھ لیتے ہیں احمد ایک چھوٹے سے قصبے میں رہتے تھے معمولی آمدنی پر زندگی گزارتے تھے مگر حالات نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا ایک طرف ان پر لاکھوں کا قرض چڑھ گیا تھا سود پر لیا گیا قرض جس کے سود نے اصل سے کئی گنا زیادہ قرض قرض خوا... آ... دار روزانہ دروازے پر آتے سخت جملے کہتے اور ان کی عزت خاک دوسری طرف ایک بیماری نے ان کے جسم کو جکڑ لیا مسلسل بخار کمزوری اور ڈاکٹروں کی فیس نے ان کی مر مزید توڑ دی دن کو وہ تھک کر بیٹھ جاتے رات کو بستر پر لیٹ کر چھت کو گھوٹے رہتے ان کے دل کی کیفیت کچھ یوں ہوتی تھی کہ وہ بار بار کہتے یا اللہ اگر یہ زندگی ہے تو یہ عذاب ہے نہ قرض اترتا ہے نہ بیماری جاتی ہے اور نہ ہی سکون ملتا ہے ایک رات احمد مسجد کے امام کے پاس گئے دل بھرا ہوا تھا آنکھوں سے آنسو روا تھے انہوں نے کہا مولوی صاحب مجھے کوئی ایسی دعا بتائیں جو مجھے ان دونوں مصیبتوں سے نجات دیتے میں ٹوٹ چکا ہوں میں ہار چکا ہوں امام صاحب نے کہا ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا بیٹا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک عظیم دعا سکھائی ہے قرض بیماری اور دکھ سب کو ہلکا کر دیتی ہے یہ دعا پڑھا کرو اور یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اکیلا نہیں چھوڑے گا امام صاحب نے وہ دعا پڑھ کر سنائی ترجمہ اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں غم اور فکر سے عجزی اور سستی سے بزدلی اور بخل سے قرض کے غلبے سے اور لوگوں کے ظلم و چبر سے امام صاحب نے کہا بیٹا اس دعا کو اپنے ہتھیار بنا لو ربزانہ صبح شام دل سے پڑھو استقفار کے ساتھ دیکھنا اللہ تعالیٰ کیسے تمہیں اٹھا لیتے ہیں احمد نے اس دن کے بعد ایک فیصلہ کیا وہ ہر نماز کے بعد سو مرتبہ استقفر اللہ پڑھتے پڑھے گا اور پھر یہ دعا مانگے گا کہ رات کو سونے سے پہلے صبح اٹھتے ہی دعا ان کی زبان پر رہتی تھی شروع کے دنوں میں اس نے کوئی خاص فرق محسوس نہیں ہوا مگر پھر کچھ عجیب ہوا قرض دار جو روز دروازے پر آتے تھے چند دن کے لیے خاموش ہو گئے ایک دوست ان کے پاس آیا اور اس نے بغیر مانگے کچھ رقم دے دی احمد حیران ہوا کہ یہ کیسے ہوا بیماری کی کیفیت بھی آہستہ آہستہ بہتر ہونے لگی وہ میڈیسن پہلے اثر نہیں کر رہی تھی اب فائدہ دینے لگی تھی ان کی طبیعت سنبھلنے لگی پھر ایک دن ایسا آیا کہ ایک دن نیک شخص دل جسے وہ پھر ایک دن ایسا آیا کہ ایک نیک دل شخص جیسے وہ جانتا بھی نہیں تھا اس کے پاس آیا اور کہا مجھے خواب میں دکھایا گیا کہ میں تمہاری کروں یہ رقم لو اور اپنا کرز اتارو احمد کی آنکھوں میں آنسو تھے اس نے کہا یہ کیسے کن ہے اس شخص نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے تم نے دعا اور استقفار کو مضبوطی سے پکڑا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لئے راستے کھول دیئے یوں احمد کا قرض اتر گیا اس کی بیماری دور گئی اور اس کی زندگی سکون سے بھر گئی۔ وہ لوگوں کو بتایا کرتا تھا میرے بھائیوں اگر تم قرض اور بیماری میں پسے ہو تو گھبراو مت یہ دعا اور استغفار وہ چابی ہے جو بند دروازے کھول دیتی ہے ہم سب روزی کی فکر کرتے ہیں لیکن اکثر بھول جاتے ہیں کہ اصل روزی اللہ کے خزانے سے آتی ہے اگر وہ دروازہ کھول دے تو دنیا کی کوئی طاقت بند نہیں کر سکتی استغفار صرف گناہوں کی معافی نہیں بلکہ رزق کی کنجی ہے زبان پر استغفار ہو دل میں توکل ہو اور ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوں تب آسمان سے برکت کے دروازے کھلتے ہیں یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ترجمہ اے اللہ مجھے اپنے حلال سے کفایت فرما اور حرام سے بچا اور اپنے فضل سے سب کے محتاج ہونے سے بے نیاز فرما. اس کے ساتھ روزانہ صبح شام سو مرتبہ استغفار پڑھا کرتے تھے یاد رکھیں رسک زیادہ ہونا ضروری نہیں رسک میں برکت ہونا ضروری ہے استغفار کو اپنا معمول بنا لیں یہ آپ کی تقدیر بدل دے گا تقفار دل کو صاف کرتا ہے تحجد دعا کو بلند کرتا ہے اور دونوں مل کر زندگی کو بدل دیتے ہیں تحجد کا قیام شیطان کو دور کرتا ہے اور استغفار نورانی بناتا ہے یہ دونوں مل کر حسد جادو اور بری نظر کے اثرات کو توڑنے میں دونوں مل کر حسد جادو اور بری نظر کے اثرات کو توڑنے میں مدد کرتے ہیں ماں کہتے ہیں دعا اور استغفار تقدیر کو بدل سکتی ہیں خاص طور پر تحجد کے وقت اگر کسی کا رشتہ صحت یا مالی حالت ہوئی ہے تو وہ تحجد میں استغفار کے ساتھ دعا کرے استغفار گناہوں کو دھوتا ہے اور تحجد کا قیام اللہ کی رحمت کو کھینچتا ہے جیسے نل کھل کر کپڑا دھویا جائے عمل مل کر گناہوں کے تاغ مٹا دیتے ہیں تحجد کا وقت ویسی ہی قبولیت کی دعا کا وقت خاص وقت ہوتا ہے جب اس وقت استغفار بھی شامل ہو تو دل کی صفائی آجزی بڑھ جاتی ہے دل صاف ہو تو دعائیں سیدھی اللہ تعالیٰ کے عرش تک پہنچتی ہیں استغفار اور تہجد جب ایک ساتھ کیے جائے تو ان کا اثر روح دل اور زندگی کا پر حیرت انگیز حد تک بڑھ جاتے ہیں یہ بالکل ایسے ہے جیسے بارش میں بیج بویا جائے زمین نرم ہو پانی بھی ہو تو بیج جلدی اگتا ہے جو انسان کو گناہوں سے بچاتی ہے اور نیک عادتوں میں پختہ کرتی ہے یہ وہ عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں اور قرآن میں ان کی تعریف کی گئی ہے علماء لکھتے ہیں کہ تہجد اور دعا تقدیر میں لکھی ہوئی بلا کو بھی ڈال سکتی ہے اور پر اگر کسی مشکل بیماری یا رشتے کے مسئلے میں پھنسے ہوں تو تہجد کے وقت کی دعا کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے تحجد استغار کے ساتھ پڑھی جائے تو گناہوں کا بوجھ اترنے لگتا ہے یہ توبہ کا بہترین وقت ہے کیونکہ دل نرم اور آجز ہو جاتا ہے امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے ویڈیو لائک ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک چینل کو سبسکرائب اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں جزاک اللہ خیر